बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह ताला ने अपनी किताब कुरान मजीद में जिन चीजों का तज़किरा किया है उनमें से एक अल्लाह का अर्श भी है और उन पर ईमान लाना हर इंसान के लिए जरूरी है। कुरान मजीद में अर्श का जिक्र 25 मरतबा आया है और इसे मुख्तलिफ मकाम पर मुख्तलिफ अंदाज से बयान किया गया है। कुरान पाक की सूरह आराफ के अंदर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, बेशक तुम्हारा रब वह है जिसने जमीन और आसमान को 6 दिन में पैदा फरमाया, फिर वह अर्श पर कयाम हुआ और वह दिन को रात से इस तरह छुपा देता है कि रात दिन को जल्दी से आ लेती है, और सूरज और चांद और दूसरे सितारों को इस तरह बनाया कि वह सब अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के ताबे है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला का अर्श क्या चीज है और यह कहां पर है, और अल्लाह तबारक व तआला के अर्श की शक्ल सूरत कैसी है, और अल्लाह तबारक व तआला ने अपने अर्श को कब पैदा फरमाया और इसको किस चीज से बनाया गया, और अल्लाह तबारक व तआला का अर्श कितना बड़ा है, अल्लाह तबारक व तआला के अर्श को उठाने वाले फरिश्तों की तादाद कितनी है, और वह फरिश्ते कितने बड़े हैं और उनके पास कितनी ताकत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको अर्श इलाही के बारे में बहुत ही दिलचस्प और पुरअसरार मालूमात फराहम करेंगे, जिनको सुनकर आपका ईमान ताजा हो जाएगा। उम्मीद है कि यह वीडियो आपके इल्म में इजाफे का सबब बनेगी। दोस्तों, अल्लाह की मखलूक में से सबसे बड़ी मखलूक अल्लाह का अर्श है। यह अल्लाह पाक की सबसे बड़ी और अजीम मखलूक है। चुनांचे एक रिवायत में है कि हजरत अबू ज़र गफ्फारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्श और कुर्सी के बारे में पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू ज़र, अल्लाह की कुर्सी के मुकाबले में 7 आसमान और जमीन ऐसे हैं जैसे एक बहुत बड़े बयाबान जंगल में एक गड्ढा पड़ा हुआ हो। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला का अर्श कितना बड़ा है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के सामने 7 जमीन व आसमान और अल्लाह तबारक व तआला की कुर्सी इस तरह है जिस तरह के एक नुक्ता हो। एक हदीस में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्श की अजमत बयान करते हुए फरमाया कि अर्श इतना बड़ा है कि इसकी हकीकत सिर्फ अल्लाह ही जानता है। अल्लाह के सिवा किसी को इसका इल्म इदराक नहीं। और अर्श की शक्ल सूरत के मुतालिक हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अर्श आसमानों से ऊपर है और गुंबद की तरह है, यानी उसकी शक्ल सूरत गुंबद नुमा है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से गुंबद का इशारा किया, और जैसे गुंबद ने अपने नीचे हर चीज को हर तरफ से घेरा हुआ होता है, इसी तरह अर्श ने भी कायनात को हर तरफ से घेरा हुआ है। इसने हर शय का अहाता कर रखा है। अल्लाह ताला ने अर्श को अपने हाथों से पैदा किया है। चुनांचे इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस में आता है कि अल्लाह ने 4 चीजों को अपने हाथ से पैदा किया है, जिनमें से एक अर्श, दूसरा कलम, तीसरा आदम अलैहिस्सलाम और चौथा जन्नत अदन, और बाकी हर मखलूक को लफ्ज कुन से पैदा किया। चुनांचे उसे कहा कुन, यानी हो जा, तो वह पैदा हो गई। इस कायनात में मौजूद हर शय एक न एक दिन फना हो जाएगी, जैसा कि कुरान मजीद में इरशाद है, कुल्लु मन अलैहा फान, यानी इस जमीन पर जो भी है फना होने वाला है, लेकिन 8 चीजें ऐसी हैं जो कभी फना नहीं होंगी। इनमें से एक अल्लाह का अर्श है जो कभी फना नहीं होगा। लिहाजा अर्श को यह खुसूसियत भी हासिल है कि यह हमेशा मौजूद रहेगा, इसे कोई ज़वाल नहीं। अल्लाह ताला ने 7 आसमान और 7 जमीनों को 6 दिन में पैदा किया है।
جیسے کہ قرآن مجید کی سورہ الاعراف میں موجود ہے کہ تمہارا رب وہی اللہ ہے جس نے ساتوں آسمانوں، زمین اور ان میں جو کچھ بھی ہے سب 6 دن میں پیدا کیا، لیکن عرش ان مخلوقات میں سے نہیں جنہیں 6 دن میں پیدا کیا گیا۔ اسے تخلیق میں بھی اہمیت حاصل ہے یا ہر شے سے پہلے وجود میں آیا۔ دوستو، عرش سب سے وزنی مخلوق ہے، اس سے زیادہ وزنی مخلوق اس کائنات میں موجود نہیں۔ چنانچہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ جویریہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس صبح سویرے فجر کی نماز کے وقت گزرے تو سیدہ جویریہ اپنی نماز کی جگہ بیٹھی تھی۔ پھر جب آپ چاشت کے وقت واپس آئے تب بھی سیدہ جویریہ وہیں بیٹھی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا آپ اس وقت سے ایسی حالت میں جس حالت میں میں چھوڑ کر گیا تھا بیٹھی ہوئی ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہاں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے تمہارے بعد 4 جملے 3 مرتبہ کہے ہیں، اگر انہیں اب تک کے تمہارے کیے ہوئے اذکار سے تولا جائے تو میرے جملے تمہارے اذکار سے وزنی ہو جائیں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جملے ارشاد فرمائے، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ ان میں عرش کے وزن کا ذکر ہے۔ اسی وزن سے یہ 4 جملے سیدہ جویریہ کے گھنٹوں کے اذکار سے وزنی ہو گئے۔ اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ عرش کا وزن سب سے زیادہ ہے۔ عرش کو اللہ تعالی کا خصوصی قرب حاصل ہے۔ اللہ نے ایسی خصوصی قرب عطا کیا ہے کہ اس سے بڑھ کر کوئی چیز اللہ کے قریب نہیں۔ اللہ کے عرش کے پائے اور پہلو بھی ہیں، جیسا کہ ہر تخت کے پائے ہوتے ہیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ قیامت کے دن لوگ مدہوش ہوں گے اور سب سے پہلے میری قبر کھلے گی، لیکن پھر بھی موسیٰ علیہ السلام اللہ کے عرش کا پایا تھامے ہوئے مجھ سے پہلے کھڑے ہوں گے۔ اس حدیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ کے عرش کے پائے بھی ہیں اور موسیٰ علیہ السلام قیامت کے دن اللہ کے عرش کے ایک پائے کو تھامے کھڑے ہوں گے، اور عرش کو اٹھانے والے فرشتوں نے بھی عرش کو انہی پایوں سے اٹھا رکھا ہے۔ عرش تمام مخلوقات کے لیے چھت ہے۔ عرش کے نیچے ایک بہت بڑا سمندر ہے جس میں اٹھنے والی ایک لہر 7 آسمان اور زمین سے بڑی ہے۔ حضرت علی اور ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ قیامت کے بعد اسی سمندر سے بندوں پر 40 دن تک بارش ہوگی اور پھر لوگ اپنی قبروں سے اٹھیں گے۔ جنت میں سے سب سے اعلیٰ جنت جنت الفردوس ہے اور عرش اس جنت کا چھت ہے۔ یہ وہ جنت ہے جو اللہ کے مقرب بندوں کو حاصل ہوگی۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جب تم اللہ سے جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو، کیونکہ یہ سب سے اعلیٰ اور افضل جنت ہے اور اس کا چھت رحمان کا عرش ہے۔ عرش کو اٹھانے کے لیے اللہ نے 4 فرشتوں کی ڈیوٹی لگا رکھی ہے۔ یہ فرشتے ہر وقت اللہ کی تسبیح، ثنا اور مومنوں کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں۔ چنانچہ قرآن شریف میں اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے کہ وہ فرشتے جو اللہ کا عرش اٹھائے ہوئے ہیں وہ اللہ کی حمد و ثنا اور پاکی بیان کرتے رہتے ہیں اور مومنوں کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں۔ اسی طرح عرش کے گرد و پیش موجود فرشتوں کا کام صرف ذکر اور دعا ہے۔ چنانچہ سورہ زمر آیت 75 میں اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، تو دیکھے گا کہ عرش کے گرد گھیرا ڈالے ہوئے فرشتے اپنے رب کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کر رہے ہیں۔ اللہ کا عرش اٹھانے والے فرشتے اتنے بڑے ہیں کہ اگر 7 سمندروں کا پانی ان کے ناخن پر رکھ دیا جائے تو ایک قطرہ بھی نیچے نہ گرے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان فرشتوں کے بارے میں فرمایا کہ اللہ کا عرش اٹھائے ہوئے فرشتوں میں سے ایک فرشتہ ایسا ہے کہ اس کی کان کی لو سے کندھے تک کا فاصلہ 700 سال کا ہے۔ جب اس فرشتوں کے کان کی لو کے کندھے کا فاصلہ 700 سال کا ہے تو تصور کیجئے یہ فرشتہ خود کتنا بڑا ہوگا
اور جب یہ فرشتہ خود اتنا بڑا ہے تو اللہ تعالیٰ کا عرش کتنا بڑا ہوگا جسے 4 فرشتوں نے اٹھایا ہے۔ عرش کی عظمت اللہ کی عظمت کی دلیل ہے۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاکیزہ ذات وہ ذات ہے جو سمجھ سے بالا تر ہے۔ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش اتنا بڑا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کتنی بڑی ہوگی یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جانتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر وقت ہمیں اپنی حمد ثنا بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔